ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سلطان پور میں خبر دیندا ہوں تو پنوعاقل میں سندھ یوتھ ایکشن کمیٹی پنوعاقل ویلفیئر اتحاد سول سوسائٹی جے اڳواڻن ۽ وکیلن پاراں ایڈوکیٹ رب نواز ملاڻي جے اڳواڻن میں سکھر پولیس پاراں شہید کيل نوجوان یونیورسٹی جے شاگرد عرفان جتوئی جے ناحق قتل خلاف پرامن احتجاجي ريلي کڈي وئي ہے. ريلي میں شريك مجيد جسڪاڻي، اسحاق جسڪاڻي، پرويز گلوڙ، وحيد چاچڙ، شاهد جتوئي ۽ ٻين هٿن ۾ پلي ڪارڊ کڻي دائيندي چيو ته شهيد عرفان جتوئی سندھ یونیورسٹی جو شاگرد ہو جن کے جام شور پولیس جے ویشی صفت انسان بدمست ایس ایچ او نثار شاہ بلا جواز انٹرنیشنل ہاسٹل تا سوی شاگردن جے سامو 10 فیبروری تے کھمبی کرے گم کرے چھڈیو جن کے کچھ دن کھاں پوئے کوڑن مقابلن جا میڈل حاصل کندڑ سکھر جے نائل ایس ایس پی ۽ سندس پولیس جے حوالے کرن بعد کھیس ناحق مقابلو جانائے کرے ایس پی سکھر عرفان سمو گھانگرو پولیس ہتھا انکاؤنٹر کرے گولن جو کاج بنایو جن جی اسی سخت لفظن میں مذمت کریوں تھا. سندھ میں پولیس گردی جا اڑا واقعہ روز جو معمول بنل ہے جن جو ثبوت کچھ عرصو اگ پنجاب کا کھمبی آئل وکیل اعجاز آرائی کے ناحق پولیس کسٹڈی میں قتل کیا ہو پر قاتل ایس ایس پی کچھ بھی کون تھو اڑی ریت ان نوجوان کے کھمبی گولن جو کارج بنائے پہ ونے. اسی اعلی ادارن کا مطالبہ کریوں تھا تے شہید عرفان جتوئی جے ناحق خون سا انصاف کرے جوڈیشنل انکوائری جوڑی ونے ۽ سکھر جے ایس ایس پی عرفان سمو ایس ایچ او جام شورو نثار شاہ سمیت ملوث عملدارن تے کیس داخل کرے گرفتار کرے قانون جے کٹڑے میں آنے کھین سخت سزاؤں ڈنی ونجن. مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com.